अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर रब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल असर के दिन का अमल है और इस अमल के मुतालिक मैं अर्ज़ कर दूं, कोई भी हाजत हो, कोई भी ज़रूरत हो, परेशानी हो, कोई मुराद हो जो पूरी ना होती हो, कोई हाजत हो जो सालों से मांग रहे हो, मुअज़्ज़ज़ सामीन एक चीज़ तो मैं अर्ज़ कर दूं, हाजात का पूरा होना, ज़रूरियात का पूरा होना, मसाइब का हल होना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कब्ज़े में है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ही मसाइल को हल करना है। हम अल्लाह से मांग लें। आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ जोड़ना आता नहीं, अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ा नहीं, फिर कहते हैं मसाइल हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ होता नहीं, फिर छोटी छोटी बातों पे परेशान हो जाते हैं, फिर अल्लाह के गैर की तरफ भागते हैं कि हज़रत हमारा मसला हल कर दें। हज़रत अपने मसले पे आप खुद कादर नहीं हैं, आपके मसाइल कैसे हल करें? वो जी आप इतने पैसे दे दें हम मसला हल कर देंगे। जो खाने पीने के लिए भी आपके पैसों का मोहताज है उसने मसले कहाँ से हल करने हैं? आज लोग इस कदर बेवकूफ़ हैं, लोगों को समझ नहीं आ रही हम कर क्या रहे हैं। आप मुझे एक बात बताएं, नज़र बद है, बंदिश है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर फ़ैसला फरमा दिया कि आप पर जादू और नज़र बद और बंदिश ख़त्म हो जाएगी, फिर सारी दुनिया के आमिल उल्टे लटक जाएं, आपके खिलाफ़ कुछ नहीं कर सकते। अब ये यकीन कहाँ से आए? अब ये यकीन कहाँ से पैदा करें? आज तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दूरी का ये हाल है, जो 5 वक्त नमाज़ पढ़ ले वो समझता है मैं वली अल्लाह बन गया, और जो नमाज नहीं पढ़ता वो समझता है जी मैं बस अल्लाह माफ़ करेगा, जो मर्ज़ी करते रहो, कुछ नहीं होता। अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है। हर बंदा अपनी मन मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजार के चाहता है अल्लाह को मैं जो मर्ज़ी कहूँ अल्लाह मेरी बात मान ले। ऐसे थोड़ी होता है। अल्लाह से ताल्लुक़ रखना बनाना पड़ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ बनता है अल्लाह की बढ़ाइयों, अल्लाह की अज़मत के तज़किरे से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ बयान करना, लोगों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तज़किरे करना कि मेरे अल्लाह कैसी अजीम ज़ात है, आसमानों ज़मीनों की मालिक ज़ात, हवाओं को चलाने वाली ज़ात, फ़िज़ाओं में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे असरात और ज़र्रात रखे हैं। असरात से मुराद हमारे हवा के अंदर हर बंदे के सर पे एक हवा का एक सतून है और इस कदर प्रेशर पर है, अगर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सतून हटा दे तो हम हवा में उड़ने लगे। अब ये गैबी निज़ाम एक चल रहा है, हमें नज़र नहीं आ रहा। खैर, बात तवालत की तरफ बढ़ती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बढ़ाई और अज़मत बयान करना, ये अल्लाह माफ़ फरमाए, मैंने शुरू किया, ये सेशन स्टार्ट किया, 4-5 मिनट अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अज़मत बढ़ाई बयान की जाती थी। अहादीस मुबारका में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हदीस कुदसी में अपने बंदों से बातें की हैं, मैंने वो स्टार्ट की तो चंद दिन गुजरे थे कि कमेंट आना शुरू हो गए, इतनी लंबी वीडियो बनाते हैं, बात काम की किया करो, पहले क्या बकवास करते रहते हो, वजीफ़ा सिर्फ बताया करो। तो मैंने इसलिए नहीं कि मैं किसी से जो है वो डर गया या मुझे कोई मसला है, सिर्फ इसलिए कि लोग न जाने कैसी कैसी बात कर देते हैं जिसकी वजह से वो ईमान से खारिज हो जाते हैं और उनको पता भी नहीं होता। तो सीधी सी सिंपल सा मैंने शुरू कर लिया। वजीफ़ा बताने के बाद फिर मैं कमेंट सेक्शन मैंने स्टार्ट कर दिया, उससे भी लोगों को बहुत फ़ायदा होता है। बाज़ लोगों को और भी मसाइल होते हैं उनको कमेंट सेक्शन में मिल जाते हैं। खैर, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि आज की बात मैं सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ कि लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हट कट कर लोगों के पास, आमिलों के पास जाकर अपने मसाइल हल करवाना चाहते हैं। मैं उन लोगों से गुजारिश करता हूँ ऐसे अपने आप को ज़लील ना करें। एक बच्ची मेरे पास फ्री, तकरीबन 95% लोग मेरे पास जो आते हैं वो फ्री हमारे कोर्सेज़ हैं, फ्री सेशन हैं, उनमें ही अमल करवाते हैं। इल्ला माशाल्लाह कोई हमें हदिया देने वाला हो जो हमें हमारे वक्त का हदिया दे। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 साल 2 साल होने वाले हैं जनवरी में, आज तक मैंने किसी को जादू नहीं बताया, कोई नज़र बद बंदिश नहीं बताई, क्योंकि होते ही नहीं लोगों पे।
لوگ گناہوں کی وجہ سے اثرات میں مبتلا ہوتے ہیں، یا اللہ رب العزت کی طرف سے مصیبت تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں، یا اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے، یا اپنی نادانیوں بے وقوفیوں کی وجہ سے، مثال کے طور پہ بیت الخلاء میں ننگے سر جا رہے ہیں، دعا پڑے بغیر جا رہے ہیں، اس پہ جو اثرات آئیں گے یہ اثرات ایسے ہوں گے کہ یہ حیران رہ جائے، کپڑوں میں سوراخ ہونا شروع ہو جائیں گے، خون کے چھینٹے پڑنا شروع. کیسے؟ یہ جنات کی وجہ سے ہوتا ہے. اور کیوں ہوتا ہے؟ بیت الخلاء میں ننگے سر جانے سے ہوتا ہے. بایاں پاؤں بیت الخلاء میں داخل نہیں کرتے، دایاں پاؤں داخل کرتے ہیں، اس وجہ سے ہوتا ہے. دعا پڑے بغیر جاتے ہیں، اس وجہ وہ شیطانی قوتیں وہ مسلط ہو جاتی ہیں، اور یہ پھر بھاگتے پھرتے ہیں جی کیا ہو گیا میرے ساتھ، میرے اوپر کس نے کچھ کروا دیا. ان کو بھی پتہ ہوتا ہے جی اب یہ آسامی صحیح ہاتھ ہے، ان کو لوٹ لو جتنا لوٹنا ہے. تو میں بتا رہا تھا تقریباً 1.5 مہینہ وہ بچی فری کورس کرواتی رہی. ہماری ترتیب یہ ہوتی ہے ہر 3 دن بعد آپ نے ہمیں رپورٹ دینی ہوتی ہے حالات کی. اس نے رپورٹ دی کوئی نہیں، رابطہ کر کے بس ہم نے اعمال چند دیے، نماز کی پابندی. اصل یہ بھی ایک بات بتاؤں، لوگ اعمال نہیں کرنا چاہتے. میں کہتا ہوں جی نماز کی پابندی کریں، اللہ رب العزت سے نوافل کے ذریعے مانگے. لوگوں کو یہ کرنا تکلیف لگتا ہے، موت لگتا ہے. لوگ کہتے ہیں جی ہم پیسے دے دیں ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، ہمیں نہ کچھ کرنا پڑے. ایسے لوگ جو پیسے دے کے اور خود اعمال نہیں کرتے، نماز کی پابندی نہیں کرتے، حرام نہیں چھوڑتے، یہ ساری زندگی ذلیل ہی ہوتے رہیں گے، اور ان کا یہی حال ہوگا. اگر اللہ رب العزت نے کسی وجہ سے مسئلہ حل کر بھی دیا تو پھر اللہ کی طرف نہیں جائیں گے. وہ جس کو کہا تھا مسئلہ حل ہونے کا اب اس کے پیچھے ذلیل ہوتے رہیں گے. اور بعض کو تو اللہ ذلیل کرنے کے لیے ایک دفعہ مسئلہ حل کر دیتے ہیں، پھر جب بھی مسئلہ آتا ہے حضرت پھر مسئلہ ہو گیا ہے، حضرت کہتے ہیں ہاں مجھے پتہ ہے ہونا ہی تھا، آ جاؤ تو میں لوٹتا ہوں پھر اچھی طرح. اور ہم بھی لوٹنے میں انتہائی جو ہے وہ بالکل عقل کا بالکل استعمال نہیں کرتے. تو بات کہاں چلی تھی، کہاں نکل آئی سمجھ نہیں آتی، لوگوں کو کیسے سمجھاؤں. وہ بچی مجھے 1 ہفتہ بعد مہینے بعد رابطہ کری، کہہ رہی جی حضرت آپ نے تو مسئلہ حل نہیں کیا، ایک بندے نے 20,000 لے لیا، اس نے میرا 20,000 کھا دی. میں نے کہا بہت خوشی ہوئی سن کے، آپ لوگوں کے ساتھ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا. جو اللہ رب العزت کی رضا کے لیے، لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے صبح سے شام تک کھپ رہا ہے، سمجھا رہا ہے نہ لوٹو، نہ لوگ عاملوں کے پاس، جھوٹے لوگوں کے پاس جاؤ. کسی کا حق ہے، کوئی آپ کو وقت دے رہا ہے تو جتنا آپ کر سکتے ہیں کریں. ضرور کرنا چاہیے، پہلے بھی کرنا چاہیے، بعد میں بھی کرنا چاہیے، لیکن جو آپ کو وقت دے رہا ہے، آپ کے مسائل کا حل آپ کو دے رہا ہے. بیمار آپ ہیں، دوائی وہ کھائے اور آپ پیسے بھی لے لے، یہ دوائی کھانے کے پیسے لے رہے ہیں، وہ ایسے مسائل نہیں حل ہوتے. تو بس میں کیا لوگوں کو کہوں، سمجھ نہیں آتی کیسے سمجھاؤں. ساری دنیا کے لوگ اس وقت لٹ رہے ہیں اور ان کو بتانے والا کوئی نہیں، اور جو بتا رہا ہے اس کے سننے والا کوئی نہیں. تو میں نے اپنی ویڈیو کا حصہ بنایا عاملوں سے بچنے کے لیے 3-4 منٹ کی ریکارڈنگ، اس سے بھی لوگوں کو تکلیف کہ یہ کیا درمیان میں لگایا ہوا ہے. ہزاروں لوگ وہ جھوٹے عاملوں سے بچ رہے تھے، لیکن بعض عقل کے اندھے ہوتے ہیں جن کو شرم نہیں آتی، سمجھ نہیں آتی، وہ اپنا حلال مال حرام جگہوں پہ لگا رہے ہوتے ہیں. اللہ ہی انہیں ہدایت دے، ورنہ بعض لوگوں کو تو اللہ کی طرف سے عذاب ہوتا ہے، اللہ ذلیل کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے ان کا حرام کا ہے وہ حرام میں لگ رہا ہوتا ہے. خیر عمل کی طرف بڑھتا ہوں، بات طوالت اختیار کر جاتی ہے، لیکن میں گزارش کرتا ہوں خدارا جتنے بھی آپ کے چاہنے والے ہیں، جتنے آپ کے عزیز و اقارب ہیں، جن کو آپ جانتے ہیں، جو وظائف کے ذریعے مسائل کا حل چاہتے ہیں، جو دیکھتے ہیں چینلز پہ، یوٹیوب پہ، اور لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں مسائل کے حل کے لیے، ان کے آگے میں ہاتھ جوڑتا ہوں. آپ ان کو اسلامک ہب آفیشیل کا بتائیں، جہاں پر وظائف سارے انتہائی آسان ہیں. وظائف کے ذریعے اپنے مسائل کا حل چاہیں، فری رہنمائی کی جاتی ہے، کوئی کسی سے ہدیہ نہیں لیا جاتا، کسی کو جادو، کسی کو نظر بد بندش ہوتے ہی نہیں. 99% لوگوں کو کبھی جادو نہیں ہوا، صرف گناہوں کے اثرات ہوتے ہیں. لیکن ان عاملوں نے ذلیل کیا ہوا ہے کہ عامل آپس میں کہہ رہے ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ بندے کو اگلے کو ڈرا دینا یہ سب سے زیادہ کامیاب ہے. تو وظیفہ میں اب کیا بتاؤں، مختصراً عرض کر دیتا ہوں. عصر کی نماز کے بعد کا عمل تھا، کوئی بھی حاجت ہو، ضرورت ہو، پریشانی ہو، اللہ سے تعلق جوڑیے، چینج اور لائف کورس کیجیے اور اس عمل کو کیجیے. 3 مرتبہ درود ابراہیم شروع آخر میں پڑھیے، درمیان میں یا قاضی الحاجات یا اللہ، بس یا قاضی الحاجات یا اللہ 30 مرتبہ ایسے اللہ کو پکارتے رہیے. یا تب تک پکاریے جب تک آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں، دل بھر آئے، آنکھوں میں اشک آ جائیں، رونے کو دل کرے، تب اللہ سے دعا مانگ لیجئے.
اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم، درمیان میں یا قاضی الحاجات یا اللہ یا ارحم الراحمین بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر اللہ رب العزت سے دعا کیجئے۔ میں معذرت خواہ ہوں، میں پریشان تھا بہت لوگوں کے حالات سن کے، تو میں نے اس ویڈیو کو اس قدر طوالت دی لوگوں کو حرام اور ناجائز چیزوں سے بچانے کے لیے۔ کوئی جادو نظر بد بندش نہیں ہوتا۔ آپ کا جو مسئلہ ہے آپ ہم سے رابطہ کیجئے، آپ کو ہم چند اعمال دیں گے جو ہمیں وہ اعمال 100% کرنے کی گارنٹی دے۔ ہم اس سے مسئلہ حل ہونے کی 100% انشاءاللہ گارنٹی دیتے ہیں۔ ان اعمال کے ذریعے نبی علیہ السلام صحابہ نے مسائل کو حل کروایا ہے، آپ کے بھی انشاءاللہ ہوں گے۔ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے، جہاں بھی جا رہے ہیں صرف اندھیرے ہی اندھیرے ہیں۔ اللہ کرے آپ کو بھی سمجھ آ جائے، مجھے بھی آ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔